अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूं तो मुसलमान छोटी छोटी बातों पे बहस करता है। कई बार आप देखेंगे फजूल की बातों पे, चाय की दुकान पे या घरों में या टेबल टॉक होगा या डिनर के टाइम होगा, बात करेंगे। लेकिन जब वो किसी मजलिस में बैठते हैं या कोई बयान सुन रहे हैं, कोई तकरीर सुन रहे हैं या कोई जुमा का खुतबा सुन रहे हैं या किसी दीनी मजलिस में बैठे हुए हैं, तो वो बिल्कुल गूंगे और बहरे होकर के बैठते हैं। सिर्फ उनकी नीयत होती है सवाब कमाना है, कि बस हमें सवाब कमाना है। और ये सबसे बड़ा जो है ड्रॉबैक है। ये एक इंटेलिजेंट कौम की पहचान नहीं है। ये एक हेल्दी जो एक इन्वायरमेंट होता है जिसमें लोगों का डिस्कशन हो, एक दूसरे को समझने की कोशिश हो, कोई बात समझ में नहीं आ रही हो तो उसको समझने की कोशिश हो, पूछने की कोशिश हो, ये चीजें मिसिंग है। और मिसिंग क्यों है? क्योंकि बार बार मुसलमानों को इस बात से डराया गया कि देखो दीन में दिमाग नहीं लगाना, जो भी बयान हो रहा है सुन लेना, कोई इश्काल नहीं करना, कोई एतराज नहीं करना। तो बेचारा दिमाग, आंख कान जो है वो बंद करके वो बैठता है। और ये जो डाउनफॉल का सबसे बड़ा रीजन है, खास करके हिंदुस्तान में। मैं तो हिंदुस्तान की बात कर रहा हूं, अपनी मस्जिदों में जो देखता हूं बातें कर रहा हूं। और ये उनको चूंकि डराया जाता है कि भाई देखो, कभी कोई आलिम बोले तो ज़हन में भी कोई बात नहीं आनी चाहिए कि जो बात बोल रहे हैं वो सच ही होगा। और उसके जहन में अगर कोई बात आ गई तो डर रहा पूछने से। उसको यहां तक डरा दिया गया कि तुमने अगर पूछा या सोचा तो बस फरिश्ते उठा के ले जाएंगे, तुम्हें जहन्नम में ही डाल देंगे, तुम्हारा ठिकाना ही जहन्नम हो जाएगा। जबकि अल्लाह ताला खुद अपनी कुरान की आयत के बारे में सूरह फुरकान में कहते हैं, जो 73 नंबर की आयत है, उसमें अल्लाह ताला कहते हैं वल्लज़ीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीन इज़ा ज़ुकिरू बिआयाति रब्बिहिम लम यख़िर्रू अलैहा सुम्मन व उम्याना। और वो लोग को जब नसीहत की जाती है, उनके सामने जब जिक्र किया जाता है अल्लाह की आयतों का, तो अंधे और बहरे होकर के गिर नहीं पड़ते। ये अल्लाह खुद अपनी कलाम के बारे में कह रहा है। मतलब अपनी कलाम के बारे में अल्लाह ताला कह रहा है कि देखो अंधे और बहरे होकर के गिर मत पड़ना, इस पे गौर फिक्र करना, इस पे सोचना, इस पे तदब्बुर करना। तो फिर इंसानों की औकात ही क्या रह जाती है दूसरे की, या किसी और कलाम की क्या औकात रह जाती है? अल्लाह खुद अपने कलाम के बारे में कह रहा है। ये इबादुर रहमान के जिक्र में आ रहा, सूरह फुरकान में आ रहा 73 नंबर की आयत में। तो ये बहुत बड़ी बात है कि मुसलमान का जो डाउनफॉल है उसका रीजन है कि मुसलमानों के जहन में ये बातें बिठा दी गई है कि आप सवाल मत करना। हमें ये दिमाग में बिठा दिया गया है कि तुम्हारा दुश्मन ये है, तुम्हारा दुश्मन ये है, तुम्हारा दुश्मन ये तंजीम है, तुम्हारा दुश्मन ये है। लेकिन मुसलमान का दुश्मन खुद मुसलमान है। और सबसे बड़ा दुश्मन इसके रहनुमा है, इसके पेशवा है, इसके इमाम है। बड़े बड़े उलमा जो हैं जब बातें करते हैं, बयान करते हैं, तो वो अपनी दामन बचा बचा कर चलते हैं कि कहीं मेरे जो मुरीदीन हैं, कहीं मेरे फॉलोअर हैं, कहीं मेरे चाहने वाले हैं, वो नाराज ना हो जाए। वो हक बात डंके की चोट पर नहीं बोलते हैं कि भाई ये चीज़ें गलत हो रही हैं, ये चीज़ें इस तरह से इम्प्लीमेंट होना चाहिए। तो लोग अपने दूसरे मसलक के खिलाफ तो बड़े बेबाकी से बोल देंगे, अगर उनके अपने मसलक में हो रहा तो और नहीं बोलेंगे। तो ये चीज़ें मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि मुसलमान जो है वो एक जाहिल कौम नहीं है, मुसलमान इंटेलिजेंट कौम है। मुसलमान में जाहिलियत का कोई तस्वुर नहीं है। हर मुसलमान को इल्म सीखना फर्ज है
اور وہ کب سے؟ ماں کے پیٹ سے لے کر کے قبر تک بتایا گیا. ہمیشہ سیکھنے اور سکھانے کا. جو چیز وہ جانتا ہے، جس چیز کا اسے علم ہے وہ اس کا عالم ہے، اور جو چیز وہ نہیں جانتا ہے، جس کا علم نہیں ہے، اس کا وہ جاہل ہے. جس چیز کا وہ جاہل ہے اسے وہ سیکھنے کی کوشش کرے گا، جس چیز کا وہ عالم ہے وہ اسے دوسروں کو بتائے گا. اور یہ ایک حدیث ہے کہ یہ مت دیکھنا کہ کون بول رہا، یہ دیکھنا کہ وہ کیا بول رہا. اتنی بڑی بات، اتنی کوالٹی کی بات، اتنی امپورٹنٹ بات. چونکہ یہاں پہ کوالٹی کی بات آ رہی ہے، لوگوں کو ایک طرف سے موٹیویٹ کیا جا رہا ہے کہ تم حق بات سنا کرو. یہ مت دیکھو کہ کون بول رہا، یہ دیکھو وہ کیا بول رہا. لیکن ہمارے یہاں سب سے پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ کون بول رہا، کیا بول رہا، اس سے کوئی فرق نہیں. جبکہ ہونا چاہیے کہ وہ کیا بول رہا. میرے بھائی، حالات جس طرح سے بگڑ رہے ہیں اس کے ذمہ دار مسلمان ہے، اس کا ذمہ دار دوسرا کوئی نہیں ہے. یہ کائنات اللہ چلا رہا ہے، اللہ کی مرضی سے چلتا ہے، اور ہمارے اوپر عذاب مسلط ہو رہی ہے، عذاب مسلط ہونے والی ہے، یا عذاب میں ہم آلریڈی مبتلا ہیں. دھیرے دھیرے ہمارے لیے سچویشن اور عذاب، اللہ کی عذاب ہمیں گھیر رہی ہے. اور اللہ کی عذاب کیوں آتی ہے؟ قرآن میں آتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَنُذِقَنَّهُمْ عَذَابَ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. تمہیں ہم دنیا کے عذاب چکھاتے رہیں گے، چھوٹے عذاب اس بڑے ہولناک عذاب سے، قیامت کی اور جہنم کی، تاکہ تم لوٹ آؤ. یہ لوٹنے کے لیے ہے. لوٹنا کہاں؟ اللہ کے رسول کی طرف، قرآن و سنت کی طرف. تو یہ جب تک آپ اس مائنڈ سیٹ سے نہیں نکلیں گے کہ بس جو ہمارے امام بول رہے ہیں، جو ہمارے مولوی بول رہے ہیں، جو ہمارے یہ بول رہے ہیں، ہمارا کوئی رول ہی نہیں، ہمیں کوئی دماغ ہی نہیں لگانا، ہمیں کچھ سوچنا ہی نہیں، ہمیں کچھ تدبر ہی نہیں کرنا ہے، بس سب کچھ صحیح ہے. اگر سب کچھ صحیح ہوتا تو پٹ کیوں رہے ہوتے؟ سب ٹھیک ہی ہوتا تو اللہ کا عذاب کیوں آ رہا ہوتا؟ اللہ کا عذاب آتا ہی ہے تب جب ہم عذاب کے مستحق ہوتے ہیں. اللہ یوں ہی عذاب نہیں لاتا، ورنہ یہ تو ظلم ہوگا. تو یہ چیز ضروری ہے کہ قرآن کو پڑھنے پڑھانے کا شوق، سیکھنے سکھانے کا شوق، قرآن پہ تدبر، قرآن پہ غور و فکر. ابن ماجہ کی حدیث ہے، ایک آیت پہ غور کرنا 100 رکعت نفل نماز سے بہتر ہے. ایک آیت، ایک آدمی پڑھ رہا قل هو اللہ احد، وہ احد پہ غور کر رہا صرف آدھا گھنٹہ، وہ 100 رکعت نفل نماز سے بہتر ہے. 100 رکعت میں 100 بار سورہ فاتحہ پڑھا جائے گا، کوئی سورہ 100 بار پڑھا جائے گا، 50 بار اتحیات پڑھے گا، 50 بار درود پڑھے گا، 300 بار سبحان رب الاعلی پڑھے گا، سبحان رب العظیم پڑھے گا. اس سے بھی بہتر ہے ایک آیت پہ غور کرنا. یہ تصور ہی ہم نے نہیں دیا. قرآن آدمی کے اندر حکمت دیتا ہے، براڈ ویژن دیتا ہے، یونیورسل ویژن دیتا ہے، انسانیت کی خیرخواہی سکھاتا ہے، انسانیت کی بھلائی سکھاتا ہے، پرمیشور کی تصور بتاتا ہے، اللہ کون ہے وہ بتاتا ہے، زندگی کا مقصد بتاتا ہے، مرنے کے بعد کیا ہوگا یہ بتاتا ہے، زندگی کا پرپس کیا ہے یہ بتاتا ہے. اور یہ ویژن قرآن کے بغیر آپ کو کہیں نہیں مل سکتا. اس لیے جو بھی آپ کو مسجد میں اگر اس چیز کو امپلیمنٹ کرنے سے روکتا ہے تو وہ بہت بڑا گناہ ہے. چاہے وہ مسجد کا منتظم ہو، چاہے وہ صدر ہو، چاہے سیکرٹری ہو، چاہے امام ہو، کوئی بھی آدمی، اس کا ٹھکانہ بہت برا ہوگا. وہ دنیا میں بھی ذلیل ہوگا اور آخرت میں بھی ذلیل ہوگا. اللہ کے گھر میں اللہ کی بات، اللہ کی کلام نہیں ہوگی تو کیا ہوگا؟ قرآن میں آتا ہے یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس. اے رسول آپ پہنچائیے جو آپ کے اوپر نازل کیا گیا. تبلیغ کہتے ہیں یہ قرآن کو پہنچانے کو، اور اگر آپ نے یہ نہیں کیا تو آپ رسالت کا حق ادا نہیں کریں گے اور آپ دنیا کا فکر چھوڑ دیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ آپ پہنچائیں تو یہ کس کو پہنچانا ہے؟ قرآن مسلمانوں کی کتاب نہیں ہے، ھدی للناس ہے، سارے انسانیت کی ہدایت کی کتاب ہے. جو بھی اس کو پڑھے گا اسے ہدایت ملے گا، اس کو رہنمائی ملے گی، اس کو گائیڈنس ملے گا. میرے بھائی جتنا جلدی لوٹ سکتے ہیں اتنا جلدی بہتر. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.